अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नफ़हतुल अरब, इस किताब का ये आपका पहला वीडियो है। मैंने इससे पहले इस किताब का जो मुकदमा है, वजह तालीफ़ है, वजह तस्मिया है, वो सारी चीज़ें मैंने छोड़ दी हैं। लेकिन अगर आपको इसकी भी ज़रूरत हो तो मुझे आप अलग से बता देंगे। मैंने डायरेक्टली जो है किताब के बाबुल अव्वल से शुरू कर दिया है। इस किताब को पढ़ने में 3 चीज़ें आपको याद रखनी है, जो मैं 3 तरीके से इस किताब को पढ़ाने जा रहा हूँ। पहला होगा कि मैं इस किताब की इबारत को मुकम्मल तौर पर पढ़ूँगा। दूसरा तरीका होगा, मैं इसके एक-एक लुगत आपको बताऊँगा, किस लफ्ज़ के क्या माने हैं, अगर फ़ेल है तो कौन-सा सीगा है, इस्म है तो वाहिद क्या है, जमा क्या है, जहाँ तक मुझसे हो पाएगा। ये दूसरा लेवल हुआ। तीसरे लेवल में इसकी मैं तरकीब करूँगा, लेकिन वो तरकीब मैं जो रस्मी तरकीब है, जो बेहतरीन तरकीब है, उस अंदाज में मैं नहीं करूँगा, बल्कि तरकीब की तरफ इशारा करते हुए मैं निकलूँगा कि ये फ़ाइल बना, ये फ़ेल बना, ये मफ़ूल बना, ये मुताल्लिक बना। इस तरीके से मैं करते हुए जाऊँगा। उसका एक वजह है जो मैं आपको बताता हूँ, ऐसा मैं क्यों करूँगा। अगर मैं आपके सामने मुकम्मल तौर पर तरकीब कर दूँगा, तो उससे ये नुकसान होगा कि आपको मेरी की हुई तरकीब याद रहेगी, लेकिन उस तरकीब आपके अंदर फिर इतनी सलाहियत पैदा नहीं हो पाएगी कि आप खुद से आगे चलकर किसी जुमले की तरकीब कर सकते हैं। 2 अलग-अलग तरीके होते हैं पढ़ाने का। एक होता है कोई चीज पढ़ा देना, कोई चीज समझा देना, और एक होता है कि बच्चे के अंदर इतनी सलाहियत पैदा कर देना कि बच्चे खुद उन चीजों को समझने के लिए समझने पर जो है वो आमादा हो जाए और खुद उसको खुद से समझ जाएं, और आगे चल के वो जब किसी को पढ़ाएं तो उसको आसान अंदाज में समझाने की कोशिश करें। तो मैंने हमेशा शुरू से ये कोशिश की है, जो बच्चे मेरे मदरसे में पढ़ रहे हैं, आलमियत कर रहे हैं, या जो यूट्यूब के जरिए देख रहे हैं, या जो अलग से कोई किताब अपने लिए तय कर रहे हैं, उन तमाम को मैंने ये कोशिश की है, उनको पढ़ाते वक्त ये ध्यान रखा है कि मैं उनको इस अंदाज में पढ़ाऊं कि आगे चल के खुद वो पढ़ाने के लायक बन जाए। तो इसलिए मैं मुकम्मल तरकीब करके आपको बिल्कुल पका पकाया नहीं दूंगा, बल्कि मैं इशारा करूंगा जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा। थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो तरकीब आप फिर जोड़ना शुरू कर देंगे। तो ये 3 रहा। पहला मैं इबारत पढ़ूंगा, दूसरा मैं हर एक लफ्ज की तहकीक बता दूंगा, तीसरा मैं तरकीब कर दूंगा, और चौथा जो आखिरी लेवल है वो है तर्जमा का। उसके बाद मैं वीडियो क्लोज कर दूंगा। तो 4 स्टेप में हम इस किताब को हल करेंगे। पहला दर्स है तो थोड़ा कम होगा, फिर धीरे धीरे इंशाल्लाह ये आगे बढ़ती चली जाएगी। पहला दर्स जो होता है वो आपके फीडबैक के लिए होता है कि कैसा पढ़ाया गया है, ऐसा जो पढ़ाया गया है वो सही है या नहीं। उसके बेसिस पर फिर दूसरी चीज़ों को, दूसरे दर्स वगैरह को शुरू किया जाता है। तो पहला जो है, मैं पूरा इबारत पहले पढ़ रहा हूँ। अल बाबुल अव्वलु फिन नस्री अस्सैफु बिस्साइदी ला अस्साइदु बिस्सैफी काल अल अतबी बाअस उमर इब्न अल खत्ताबी इला अम्र इब्न मादी करबा अन यबअसा इलैहि बिसैफिही अल मारूफ बिसैफिही अल मारूफु, या अल मारूफी भी पढ़ सकते हैं, अल मारूफी बिस्समामती, या अल मारूफु बिस्समामती भी पढ़ सकते हैं। फबाअसा बिही इलैहि फलम्मा ज़रब बिही वजदहु दून मा काना यब्लुगुहु अन्हु फ़कतब इलैहि फ़ी ज़ालिक फ़रद्द अलैहि इन्नमा बअस्तु इला अमीरिल मोमिनीन बिस्सैफी वलम अबअस बिस्साइदिल लज़ी युज़रिबु बिही। ये इबारत हो गया। एक एक तहकीक समझ लीजिए। बाब जो है, तो बाबुल अव्वल, ये हमेशा मौसूफ सिफत ही इस्तेमाल होता है। बाब का मतलब होता है फसल, अव्वल मतलब होता है पहला। अब नस्र जो है ये नज्म, नस्र वगैरह से ताल्लुक रखता है। नस्र का बहुत आसान अंदाज में अगर मैं समझने के लिए आपको बता दूं कि नस्र क्या होता है, तो आप नस्र को ऐसे समझ सकते हैं कि नस्र के अंदर बहुत छोटा सा जुमला होता है, बहुत कम माने होता है, मतलब बहुत कम अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उसके अंदर माने जो होता है वो बहुत ज़्यादा गहरा होता है। आमतौर पर ऐसे जुमले को नस्र कहा जाता है। इसको आप ऐसे नस्र में समझ सकते हैं। हालांकि नज्म, नस्र ये जो है शेर, शायरी, नॉवेल वगैरह की अपनी एक इस्तिलाह होती है। तो बहुत आसान अंदाज में नस्र के बारे में आप ये याद रख सकते हैं कि नस्र जो होता है वो ऐसा लफ्ज होता है, एक छोटा सा वाक्य होता है या छोटा सा जुमला होता है जिसके अंदर गहरे माने छुपे होते हैं। असैफ, सैफ मतलब होता है तलवार, इसकी जमा आती है सुयूफ।
سعید مطلب ہوتا ہے بازو، اس کی جمع آتی ہے سوائد. قالا، قال یقول قولا نصر ینصر باب سے یہاں پر واحد ماضی مذکر، ماضی کا واحد مذکر غائب کا صیغہ مطلب ہوتا ہے کہنا. عتبی فاعل ہے. بعث یبعث فتح یفتح فعل ہے، اس کے اندر یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے ماضی سے. اس کے معنی ہوتے ہیں بھیجنا، جس کی طرف بھیجتے ہیں اس پر الا داخل ہو جاتا ہے. عمرو بن معدی کربہ جو ہے یہ نام ہے. اس کے بعد ہے ان. تو ان جو ہے یہ حروف مصدریہ ہے جو جملے کے بیچ میں آتا ہے اور مضارع پر آتا ہے، اور مضارع کو ماضی مصدر کے معنی میں تبدیل کر دیتا ہے. مصدر کے معنی میں تبدیل کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فعل کے اندر سے زمانہ نکال کر کے اس کو اسم کے معنی جیسا کر دیتا ہے. جیسے یبعث مضارع، اس کے اندر ایک زمانہ ہونا چاہیے کہ اس نے بھیجا، گزرے، وہ بھیجتا ہے یا بھیجے گا. لیکن اگر میں نے اس پر ان لگا دیا مضارع پر، تب یہ ترجمہ اس کا ہم نہیں کر سکتے وہ بھیجتا ہے یا بھیجے گا، بلکہ جو مصدر کا ترجمہ ہے بھیجا وہ ترجمہ کرنا ہوگا. تو یہ ان کا کام ہوتا ہے. تو یہ یبعث وہی بعث سے ہے، یہاں پر واحد مذکر غائب کا صیغہ مضارع سے ہے. سیف پہلے آ چکا ہے. المعروف، معروف جو ہے یہ عرف یعرف سے اس میں مفعول کا صیغہ ہے معروف، پہچانا جاتا ہے، جانا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جس چیز سے جانا جاتا ہے اس پر با حرف جر آتا ہے. سمامہ نام ہے، یعنی سمامہ نام سے پہچانا جاتا ہے. بعث بھی پورا ہو چکا ہے. لما جو ہے یہ ماضی پر داخل ہوتا ہے جب کے معنی کے لیے. ضرب یضرب ضربن، ضرب یضرب باب سے ہی یہاں پر واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. ماضی سے مطلب ہوتا ہے مارنا. جس چیز سے مارتے ہیں اس پر با آتا ہے، اس لیے با ہے، اور ہی کی ضمیر لوٹے گی اس تلوار کی طرف. وجد یجد وجدن، ضرب یضرب باب سے یہاں پر واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. ماضی سے مطلب ہوتا ہے پانا. دونا مطلب ہوتا ہے برعکس. کانا یکون کونن، یہ جو ہے اصل میں تو افعال ناقصہ میں سے ہے، اور یہاں پر یہ ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. بلغ یبلغ، نصر ینصر باب سے آتا ہے پہنچنا، مطلب ترجمہ ہوتا ہے یہاں پر واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے مضارع سے. کتب یکتب کتبا، نصر ینصر باب سے ہی آتا ہے یہاں پر ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. رد ارد ردن، ضرب نہیں، نصر ینصر باب سے ہے، یہاں پر واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. ماضی سے مطلب ہوتا ہے لوٹانا. بعثہ ہو چکا ہے. سیف بھی ہو گیا. لم ابس، لم ابس جو ہے بعثتو یہاں پر واحد متکلم کا صیغہ ہے ماضی سے، اور ابعث جو ہے واحد متکلم کا صیغہ ہے مضارع سے لم والا. اور یضربو، اضرب یضربو، ضرب یضرب مطلب مارنا ہوتا ہے. تو یضربو بھی اس کو پڑھ لیجیے، یا یضربو یہ مجہول کا صیغہ ہے. پھر میں نے شاید یضربو پڑھ لیا ہے، اس کو یضربو مجہول کا صیغہ ہی پڑھیے. یہاں پر جو ہے ہو جائے گا واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے مضارع سے، مجہول ہے یہ. ٹھیک ہے. ضرب یضرب باب سے مارا جاتا ہے، یہ ترجمہ ہو جائے گا. یہ الفاظ کی تحقیق ہو گئی. اب ترکیب کرتے ہیں اور پھر آخری میں ترجمہ کرتے ہیں. ترکیب دیکھ لیجئے. عام طور پر جو ہیڈنگ ہوتا ہے جملے ناقص ہوتا ہے، تو الباب الاول یہ دونوں موصوف صفت ہے. فا حرف جر ہے، نصری مجرور ہے، جار مجرور مل کر یہ متعلق ہو جائے گا کسی شبہ جملہ کا جو اس کے درمیان میں چھپا ہوگا، ثابتن یا قائم وغیرہ اس طرح کا. ٹھیک ہے. موجودن وغیرہ کا یہاں پر ایک چھپا ہوا جملہ رہے گا، لفظ رہے گا. پھر یہ جو پورا جملے اسمیہ خبریہ ہو جائے گا. اس کے بعد ہے السیف بالسائدی. تو سیف مبتدا ہے، با حرف جر ہے، سائدی مجرور ہے. پھر یہاں پر بھی ایک لفظ جو ہے وہ شبہ جملہ چھپا رہے گا. اب میں بار بار شبہ جملہ کیوں چھپا رہا ہوں؟ اس لیے کہ عام طور پر جب بھی جار اور مجرور ملتا ہے، ٹھیک ہے، جب بھی جار مجرور یا ظرف مظروف ملتا ہے تو ضرور کوئی نہ کوئی جو جملہ ایک لفظ ہوتا ہے وہ اس میں فاعل یا اس میں مفعول وغیرہ کی طرح سے چھپا ہوتا ہے، اسی کے معنی جیسا. جیسے قائن، موجود، ثابت وغیرہ کے نام سے کوئی نہ کوئی لفظ یہاں پر ضرور چھپا ہوتا ہے. پھر یہ پورا مل کر کے جملے اسمیہ خبریہ بنتا ہے. اور یاد رکھیں کہ یہاں پر جب اس کو میں نے جملے اسمیہ بنایا ہے کیونکہ میں نے اس کو مبتدا بنایا ہے، تو یہاں جو لفظ چھپائیں گے نا وہ تنوین رہے گا، نکرہ رہے گا، تبھی تو وہ پورا یہ جملہ جو ہے خبر بن پائے گا. اس لیے خبر نکرہ ہوتا ہے اور مبتدا معرفہ ہوتا ہے. لا السائد بالسیف، تو لا لائے نفی ہے، جیسے ما ہوتا ہے ایسے لا ہے. السائد پھر وہی سیم ترکیب ہے جو اس کی ہے. قالا فعل ہے، عتبی فاعل ہے، فعل فاعل مل کر یہ قول بن جائے گا.
اور اس کے بعد یہاں سے پورا جملہ جو ہے وہ مقولہ بن جائے گا، پر اس کو ضروری نہیں ہے، آپ اس کو الگ کر سکتے ہیں، اس کو پورا الگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو قال فعل فاعل جملے فعلیہ خبریہ ہو گیا، بات ختم ہو گئی۔ لیکن عام طور پہ قول کا مقولہ آتا ہے، اس لیے آپ وہ بھی بنا سکتے ہیں، نہیں بنانا چاہے تو بھی کوئی بات نہیں ہے، آپ اس کو الگ سے بنا سکتے ہیں۔ بعث فعل ہے، عمرو فاعل ہے، لیکن عمرو کی اگر عمر بن خطاب کی تحقیق کرے تو یہ ہو جائے گا عمرو مضاف ہے، ابن مضاف الیہ مضاف ہے، خطاب مضاف الیہ ہے، پھر یہ پورا مضاف مضاف الیہ مل کر کے پورا یہ فاعل بن رہا ہے بعث فعل کا، الی حرف جر ہے، امر پھر یہاں پر جو ہے مضاف ہے، ابن مضاف الیہ مضاف ہے، ماضی مضاف الیہ مضاف ہے، یقرب جو ہے ماضی اصل میں قرب لکھا جائے گا، تو یہ پھر پورا مضاف الیہ، پھر یہ پورا مل کر کے جو ہے وہ مجرور بنے گا الی حرف جر کا، پھر جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہو جائے گا۔ اب سوال ہے کہ متعلق کس کا ہوگا، تو یاد رکھیے کہ اگر پہلے کوئی فعل پہلے سے ذکر کیا ہوا ہے، یہاں پر فعل ذکر نہیں تھا اس لیے مجھے کچھ ماننا پڑ رہا تھا، لیکن یہاں چونکہ بعث فعل ذکر ہے تو میں کہوں گا کہ یہ متعلق ہے اسی سے، اس لیے کہ بعث کا ہی صلہ تو الی آتا ہے، تو جس کا صلہ ہے اسی سے متعلق ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ ان حرف مصدریہ ہے، یبعث فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر جو ہے وہ فاعل ہے جو لوٹ رہی ہے عمر بن خطاب کی طرف رضی اللہ عنہ، الیہ الی حرف جر ہے، ہی ضمیر لوٹ رہی ہے عمر بن مادی کرب کی طرف، با حرف جر ہے، پہلے اتنا کر لیجئے، ان یبعث الیہ یہاں تک ہو گیا، تو یہ جار مجرور جو ہے متعلق ہو جائے گا اپنے نزدیکی فعل یعنی یبعث کا۔ اس کا یہ بی سیفی جو ہے یہ با حرف جر ہے، سیفی مضاف بن جائے گا، ہی مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر کے یہ مجرور بن جائے گا با حرف جر کا، پھر یہ جار مجرور مل کر یہ بھی متعلق ہو جائے گا یبعث کا، تو یبعث کا دو متعلق ہو گیا، ایک الا والا ایک با والا، ٹھیک ہے؟ اب اگر معروفی پر ہم زیر دیں گے، اگر آپ معروفی پر زیر دیں گے تو پھر آپ کو تھوڑا سا ترکیب بدلنا پڑ جائے گا، پھر ایسی کنڈیشن میں با حرف جر رہے گا، سیفی مضاف رہے گا لیکن مضاف بننے سے پہلے موصوف ہو جائے گا، اور المعروف صفت ہو جائے گا، موصوف صفت مل کر کے پھر مضاف بنے گا اور ہی ضمیر مضاف الیہ بنے گا، ایسے آپ کر سکتے ہیں، یا اگر آپ معروف پر پیش پڑھیں گے بھی سیفی پر جملہ ختم کر دیں گے تو المعروف پھر مبتدا بن جائے گا، اور یہ جو ہے بالسمامتی یہ کسی شبہ جملہ سے مل کر کے خبر بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو الگ جملہ ہو جائے گا یا ایک جملہ ہو جائے گا، یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، جیسا ترجمہ کریں گے اس کے حساب سے بدلیں گے، جب ترجمہ کروں گا تو میں دونوں طریقے سے بتا دوں گا کہ دونوں ترکیب کرنے پر تھوڑا سا ترجمے میں کیا فرق آئے گا، یہ پھر یہ پورا جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر کے، ٹھیک ہے؟ ان مصدریہ کی تعویل میں، ان مصدریہ کی تعویل کا مطلب کیا ہوتا ہے، یعنی ان حرف مصدریہ لگا ہوا ہے تو یہ مصدر بن جائے گا اور پورا مصدر بن کر یہ مفعول بن جائے گا بعث، ٹھیک ہے؟ آگے آ جائیے، فبعث به الیہ، سیم ترکیب پیچھے گزر چکی ہے، کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ فحرف عطف ہے، لما اسم ہے، ضرب فعل ہے، اس کا فاعل جو ہے ہوا ضمیر عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ تک لوٹ رہا ہے، با حرف جر ہے، ہی مجرور ہے، ہی کی ضمیر لوٹ رہی ہے تلوار کی طرف، جار مجرور متعلق ہو جائے گا ضربہ کا، وجدہ فعل ہے، سیم فاعل وہی ہے، حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ہے، دونا مضاف بنتا ہے، اس کے بعد پورا یہ جملہ جو ہے مضاف الیہ بن جائے گا، لیکن اس پورے مضاف الیہ سے بننے پر اس سے پہلے بھی پوری ترکیب ہوگی، ما مائے نافیہ ہے، کانا فعل ناقص ہے، اس کے اندر اس کا ہوا اسم ہے، یبلغ فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہے، اور یہ ہو جو ضمیر ہے یہ مفعول ہے، ان حرف جر ہے اور ہو مجرور ہے، جار مجرور مل کر متعلق ہو جائے گا یبلغ کا، پھر یبلغ فعل اپنے فاعل مفعول اور متعلق سے مل کر کانا کی خبر بن جائے گی، پھر کانا اپنے ہوا اسم اور یبلغ عنہ پورا فعل سے مل کر جملے فعلیہ خبریہ ہو کر کے، اگر یہ جملے نافیہ بنے گا، اس لیے یہ کانا لگا ہوا ہے تو ماں لگا ہوا ہے تو یہ جملے فعلیہ خبریہ ہوگا لیکن منفی میں، اور اس کے بعد یہ مضاف بن جائے گا دونا کا، پھر مضاف مضاف الیہ مل کر کے متعلق ہو جائے گا ضربہ کا۔ چلیے اس کے بعد ہے کتبہ فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہے، الی جار مجرور مل کر متعلق ہو جائے گا کتبہ کا، ہی کے اندر جو ضمیر ہے وہ لوٹ رہا ہے ماضی کرب رضی اللہ عنہ کی طرف، فی حرف جر ہے، ذالی کا مجرور ہے، پھر یہ جار مجرور مل کر متعلق ہو جائے گا کتبہ فعل کا، رد علیہ، رد تو رد فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہے، اعلی حرف جر ہے اور ہی ضمیر مجرور ہے، اور یہ ضمیر لوٹ رہی ہے عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کی طرف،
बास्तु फेल है, उसके अंदर अना ज़मीर फाइल है, इला हर्फ जर है, अमील मुमिन मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर मजरूर है, बा हर्फ जर का उसका मुताल्लिक हो गया, बासा का, बिस्सैफी भी जार मजरूर मिलकर मुताल्लिक हो जाएगा बासा का। उसके बाद है लम अब फेल है, इसके अंदर अना ज़मीर फाइल है, बा हर्फ जर है, अस्साइदी जो है ये मौसूफ है। अब यहाँ पे थोड़ा तरकीब बदल गया, साइदी मौसूफ है, अल्लज़ी इसमें सिला है, युज़रबु फेल है, उसके अंदर हुआ ज़मीर जो है वो नाइब फाइल है, बाहर फजर ही मजरूर है, जार मजरूर मिलकर मुताल्लिक हो जाएगा युज़रबु का, फिर युज़रबु फेल अपने नाइब फाइल और मुताल्लिक से मिलकर जुमले फेलिया खबरिया होकर बन जाएगा सिला अल्लज़ी इसमें मौसूल का, फिर अल्लज़ी सिला अल्लज़ी इसमें जो मौसूल है वो अपने सिला से मिलकर जुमले फेलिया खबरिया होकर के सिफत बन जाएगा अस्साइद मौसूफ की, फिर अस्साइद मौसूफ अपने सिफत से मिलकर बाहर फे जर से मजरूर हो जाएगा और फिर ये मुताल्लिक हो जाएगा लम अबस का। तो ये तरकीब है, जरूरी नहीं है कि तरकीब आप मेरी तरह से करें, आपको कोई दूसरी तरकीब पता हो तो वैसे भी करें, एक तरकीब जो है अलग अलग तरीके से की जाती है, ठीक है। जो आसान तरकीब थी मैंने कोशिश की आपको करने की। अब अपने तरकीब के मुताबिक तर्जमा करेंगे। अल बाबुल अव्वलु फिन नसरी, पहला बाब नसर के बयान में है, ठीक है। अस्सैफु बिस्साइदी ला अस्साइदु बिस्सैफी, तलवार बाजू से मौजूद है न के बाजू तलवार से मौजूद है। मौजूद का तर्जमा मैं क्यों कर रहा हूं, इसलिए कि मैं यहाँ पर मौजूदुन का लफ्ज जो है वो शिबह जुमला लगा रहा हूं, इसलिए मैं मौजूदुन लगा रहा हूं। अगर मौजूदुन अगर आप काइमुन लगा दे या साबितुन तो तर्जमा होगा तलवार बाजू से साबित है न कि बाजू तलवार से साबित है, ठीक है। तो जो आप लगाएंगे उसके हिसाब से तर्जमा करेंगे। अब क्या मतलब है इसका, मतलब यह है कि तलवार के अंदर ताकत नहीं होती है, वो बाजू के अंदर ताकत होती है जो उस तलवार को चलाता है। अब वो क्या मामला है वो पूरा पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। अतबी कहते हैं उनकी जो तशरीह है वो कौन है, उनकी पूरी जो यहाँ पर जो कुन्नियत है वो पूरी उनके नसब के साथ लिखी हुई है, आप इसको देख सकते हैं। बाअस उमर इब्न अल-खत्ताब इला अम्र इब्न मादी करबा, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने अम्र बिन मादी करबा रजी अल्लाह अन्हु के पास जो है खत पैगाम भेजा कि यब आसा इलैहि बिसैफिही, कि वो अपनी तलवार भेजें उनकी तरफ, यानी उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ भेजें। अब अगर यहाँ पे रुक जाएंगे तो उनकी तरफ तलवार भेजें, अगर अल मारूफ पर हम पेश पढ़ेंगे तो हम ये पूरा मुकम्मल जुमला पढ़ेंगे, जिसको पहचाना जाता है समामा नाम से, ये तर्जमा होगा। कब, जब हम उस पर पेश पढ़ेंगे। और अगर हम पेश नहीं पढ़ के जेर पढ़ देंगे तो फिर इसका तर्जमा होगा वो तलवार जो पहचानी जाती है या अपने पहचानी हुई तलवार, उनके पहचानी समामा नाम से पहचानी हुई तलवार के जरिए के, तो ये तर्जमा हो जाएगा। अगर हम जेर पढ़ेंगे यानी सिफत बनाएंगे इस सैफ की तो हो जाएगा अपनी समामा नाम से पहचानी जाने वाली तलवार को भेजने का पैगाम भेजा। और अगर पेश पढ़ेंगे तो तर्जमा होगा अपनी वो तलवार भेजे जो तलवार पहचानी जाती है समामा नाम से। क्यों, इसलिए कि आपको पता है कि इसमें फाइल पर जब अलिफ, इसमें मफूल पर जब अलिफ लाम होता है या इसमें फाइल पर तो वह अल्लज़ी के माने में होता है। उसके बाद फबासा बिही इलैहि, तो उन्होंने भेज दिया उस तलवार को उनकी तरफ, यानी अम्र बिन मादी करब रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की तरफ तलवार को भेज दिया। फलम्मा ज़रब बिही, तो जब हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसके जरिए से वार किया, वजदहु, तो उसको पाया, दूना मा काना यबलुगुहु अन्हु, उसके अलावा उसके बरअक्स जो चीजें पहुंची थी उनके पास। अच्छा देखिए, मैंने माँ का माए नाफिया कर दिया था, ये बिल्कुल तर्जमा गलत हो गया, माँ माए नाफिया नहीं है, इसको मिस्टेक कर लेंगे। अब देखिए, क्योंकि मैं जो आपके सामने ये तरकीब कर रहा हूँ ये बिल्कुल डायरेक्टली पढ़ करके कर रहा हूँ, उसका एक रीजन है। पढ़ करके करूंगा तो जैसे मैं पहुंचता हूं वैसे ही आप पहुंचेंगे, गलती करके फिर सही पहुंचेंगे। माए नाफिया का तर्जमा सही सेट नहीं हो सकता है, ये माए मौसूल है, जो बातें उनके तरफ पहुंची थी। तो अब तर्जमा तरकीब थोड़ा सा यहां से बदल लीजिए, दूना तो मुजाफी रहेगा, माँ को जो है आप इसमें मौसूल मान लीजिए और ये पूरा जुमला बन करके सिला बन जाएगा, फिर मौसूल सिला से मिलकर मुजाफ इलैहि बन जाएगा दूना मुजाफ, और कोई फर्क नहीं आएगा। तो फिर तर्जमा होगा उसको पाया, यानी उस तलवार को पाया, बिल्कुल उस चीज के बरअक्स जो चीजें उनके पास पहुंची थी, अनहु उस तलवार के सिलसिले में। फकतबा इलैहि, तो उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनकी तरफ पैगाम भेजा, फी ज़ालिक, इस सिलसिले में। फरद्दा अलैहि, रद्दा अलैहि मतलब जवाब लौटा देना। तो हजरत मादी करब, आमिर बिन मादी करब रज़ी अल्लाह अन्हु उनकी तरफ जवाब भेजते हैं, लौटाते हैं,
انما بعثت الی امیر المؤمنین بالسیف، کہ بے شک میں نے امیر المؤمنین کی طرف جو ہے اپنی تلوار بھیجی ہے، ولم ابعث بالساعد، اور میں نے وہ بازو نہیں بھیجی ہے الذی یضرب بہ، جس بازو کے ذریعے سے وار کیا جاتا ہے، یعنی میں نے ان کی طرف تلوار بھیج دیا ہے، بازو کو نہیں بھیجا ہے۔ تو جیسی ترکیب کریں گے اس کے حساب سے ترجمہ۔ اب دیکھیے ایک جگہ ترکیب ہماری غلطی ہوئی تو ہم نے ترجمہ کرتے وقت ترکیب کو پہچان لیا کہ یہاں غلطی ہوئی ہے، تو ایسے ہی ایک بار میں پرفیکشن نہیں آتا، ایک بار میں ساری چیزیں صحیح نہیں ہوتی ہے، ایک بار پڑھنا ہوتا ہے۔ اور جو طریقہ میں نے ابھی اپنایا ہے کتاب کو کرنے کا، کہ پہلے میں عبارت پڑھتا ہوں، پھر میں لغت حل کرتا ہوں، پھر میں آپ کو ترکیب بتاتا ہوں، پھر ترجمہ کرتا ہوں، کوئی بھی عربی کی کتاب اسی طریقے سے حل کی جاتی ہے۔ اگر یہ طریقے سے آپ حل کریں گے تو انشاءاللہ کبھی بھی کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوگی، اور آپ کہاں غلطی کر رہے ہیں دوران حل کرنے میں یہ بھی آپ کو بہت آسانی سے پتہ چل جائے گا، پھر آپ اس غلطی سے اپنے آپ بچ جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔